غير بيد عالمين ظهر الخلائق اجمعين الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الراشدين المهديين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كنتم خير أمة أخرجت للناس أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر صدق الله مولانا العظيم اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وزدنا علما الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلاة وسلام عليك يا رسول الله وعلى أصحابك يا حبيب الله الصلاة والسلام وعلى آلك وأصحابك يا رحمة للعالمين زينة مسند سارت پاسبان مادار شریعت دعوان رموز طریقت قراتو عیون الاولیاء پیر طریقت حضرت صاحبزادہ پیر سید محمد عرفان امیر شاہ صاحب دامن برکات و حمل قدسیہ انتہائی قابل احترام زویل احتشام مشائخ عظام سادات کرام علماء کرام برادران اسلام یاران طریقت حاضرین و سامعین اس وقت ہم ایک ایسی محفل میں بیٹھے ہوئے ہیں جس پر رحمتوں کی بارش ہو رہی ہے. آج ہم ایک بہت بڑی ہستی عظیم المرتبت ولی کامل امیر سالکاں برہان الواصلین سراج العارفین رونق بزم اولیاء حضرت قبلہ پیر سید لطف علی شاہ صاحب رحمت اللہ تعالی علیہ کی سالانہ اور صفات میں حاضر ہیں. یوں محسوس ہوتا ہے کہ گنبد خضرا سے رحمت کی گھٹا اٹھی ہے اور اس محفل میں بیٹھے ہوئے لوگوں کے دلوں پر برس رہی ہے. اللہ تعالیٰ قرص پاک کی بیش از بیش برکتیں ہم سب کو عطا فرمائے. آج کئی لوگ ایسے ہیں جو قرص پاک کی محفل میں آئیں گے تو سر پہ گناہوں کی گٹھڑیاں اٹھا کے، لیکن جب واپس جائیں گے تو بخشش اور مغفرت کے پھولوں سے دامن بھر کے. آج کئی لوگ ایسے ہیں جو آئیں گے تو بے مراد، جائیں گے تو با مراد بن کے جائیں گے. آئیں گے تو پریشان حال، جائیں گے تو خوشیاں اپنے دل میں سمو کے جائیں گے. قابل تھن حاضر ہیں تو حاضری کا مطلب کیا ہے؟
جسم موجود ہو اور دل حاضر نہ ہو تو اس کا نام حاضری نہیں ہے. کوئی مکے میں رہ کے بھی دور اور کوئی یمن میں بیٹھ کے بھی قریب. میں حاضر ہیں تو حاضری کا مطلب کیا ہے؟ جسم موجود ہو اور دل حاضر نہ ہو تو اس کا نام حاضری نہیں ہے. کوئی مکے میں رہ کے بھی دور اور کوئی یمن میں بیٹھ کے بھی قریب. ابو جہل مکے میں اور حضور کے سامنے کھڑا ہو کے بسا اوقات بات کرتا ہے، معجزہ طلب کرتا ہے. جسم قریب ہے لیکن دل دور ہے، اور اویسے کرنی کا جسم دور ہے لیکن دل قریب. تو اپنے دلوں کو حاضر کر کے بیٹھیں، تمنائی بن کے بیٹھیں، عاشق بن کے بیٹھیں، تو یقیناً آج بگڑی بن جائے گی. یہ لمحے زندگی میں بار بار پائل نہیں کرتے. محفل کی برکتیں آداب محفل سے ہی حاصل ہوتی ہیں. جو جتنے زیادہ ادب کے ساتھ بیٹھتا ہے وہ اتنی زیادہ برکتیں اور رحمتیں سمیٹ کے لے جاتا ہے. آج ہمارے یہاں حاضری کا جو بڑا مقصد ہے، یوں تو اس سے پاک کی محفل میں حاضری کے متعدد مقاصد ہیں اور متعدد برکات ہیں. ایک مقصد یہ ہے کہ جو کچھ اس محفل میں ہم نفلی نیکیاں کریں گے یا جو کچھ ختمات شریفہ پڑھ کے لوگ لائے، محفل کے اختتام پہ جب دعا ہوگی تو پوری محفل کی طرف سے یہ تحفہ صاحب عرس کی بارگاہ میں پیش کیا جائے گا. ہمارے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارکہ ہے، حضرت انس بن مالک اس کے راوی ہیں. امام طبرانی نے الموجم میں نقل کیا ہے، الموجم الاوسط کے اندر، اور امام بیہقی کی ایک سند سے بھی یہ روایت موجود ہے. قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا تصدق الرجل بنیت المیت فامر اللہ عز وجل جبرائیل ان یحمل الی قبره ومعه الف ملک فی ایدی کل ملک طبق فیحملون الی قبره ویقولون یا ولی اللہ ہذہ ہدیۃ فلان ابن فلان. جہاں بھی کچھ لوگ اپنے مرحومین کو ایصال ثواب کریں، صدقہ و خیرات کریں، اللہ تعالی 1000 فرشتوں کو حکم دیتا کہ نور کی تشتریاں، نور کی تھالیاں اپنے ہاتھوں میں لے لو، اور جو ثواب مرحومین کو بھیجا گیا ہے وہ ان نور کی تھالیوں میں رکھ کے مرحوم کی قبر میں پہنچا گیا. حضرت شاہ عبد العزیز رحمت اللہ تعالی علیہ نے اس حدیث کی شرح میں لکھا ہے کہ اگر چند لوگ مل کے ایصال ثواب کریں تو فرشتے قبر میں جا کے ایک ایک آدمی کا نام لے کے بتاتے ہیں فلاں شخص نے کل شریف کا تحفہ بھیجا ہے، فلاں شخص نے سورہ فاتحہ پڑھ کے تحفہ بھیجا ہے. آج سر کی آنکھوں سے تو اس محفل میں ہمیں صرف انسان نظر آ رہے ہیں، لیکن اگر دل کی آنکھیں ہوں، چشمے بصیرت ہو، اگر دل روشن ہو تو ہر شخص دیکھ سکتا ہے کہ عرس کی اس محفل میں صرف انسان ہی نہیں حاضر، فرشتے بھی حاضر ہیں. حاضریاں لگ رہی ہیں، کون آیا ہے، کیا پڑھ رہا ہے، کیا بھیج رہا ہے. اور جب محفل ختم ہوگی تو تمام حاضرین محفل کی حاضری صاحب عرس کی بارگاہ میں پیش کی جائیں گی، اور جن جن ہستیوں کو ایصال ثواب کیا جائے گا اختتامی دعا میں،
ان تمام بارگاہوں میں انبیاء کرام، شہداء، اہل بیت، صحابہ، اولیاء، ان سب کی بارگاہوں میں آج ہم سب کی حاضری لگے. اس لیے بھی زیادہ اخلاص سے اور محبت کے ساتھ بیٹھیں. بعض دوست کہتے ہیں کہ یہ جو تم ایصال ثواب کی بات کرتے ہو، اپنے اعمال ہی فائدہ دیتے ہیں، کسی دوسرے کا عمل فائدہ نہیں دیتا، اور یہ جو قرآن خوانی کر کے تم ایصال ثواب کرتے ہو، یہ ثواب مرحومین کی قبروں تک نہیں پہنچتا. آپ لوگ اس محفل میں بیٹھ کے جو بھی ذکر کریں گے، سنیں گے، یہاں حاضر بیٹھنا ہی ثواب ہے. اگر نعت خوان نعت پڑھ رہا ہے اور آپ ایک دفعہ ایک شعر سن کے سبحان اللہ کہتے ہیں اخلاص کے ساتھ، تو اس کا بھی ثواب لکھا جائے گا. جب اختتامی دعا ہوگی، یہ اس میں ثواب شامل ہوگا. تو بعض لوگ کہتے ہیں کہ یہ جو نیکیاں ہیں ان کا ثواب نہیں قبروں میں پہنچتا، اور بعض سرے سے کہتے ہیں اپنے اعمال فائدہ دیں گے، کسی دوسرے کا عمل نہیں فائدہ دیتا. میں نے کہا اگر کسی دوسرے کا عمل فائدہ نہیں دیتا تو پھر نماز جنازہ کیوں پڑھی جاتی ہے؟ نماز جنازہ فرض کفایہ ہے. نماز جنازہ پڑھنے کا کوئی فائدہ ہے یا نہیں؟ چند لوگ ہی بولیں، کیا خیال ہے؟ نماز جنازہ بے مقصد عبادت ہے، بے نفع عبادت ہے. نماز جنازہ فرض کفایہ، اور حدیث مبارکہ میں ہے کہ جس مومن کی نماز جنازہ میں مسلمانوں کی تین صفیں ہو جائے، اللہ اس مرحوم کو بخش دیتا ہے. اور دوسری روایت ہے جس کی نماز جنازہ میں 40 مسلمان جمع ہو جائیں، 40 مسلمان مل کے دعا کریں، اللہ اس مرحوم کو بخش دیتا ہے. نماز جنازہ پڑھنے کا فائدہ ہے یا نہیں؟ اب جو یہ مانتا ہے کہ نماز جنازہ پڑھنے کا نفع ہے، فائدہ ہے، وہ یہ کبھی نہیں کہہ سکتا کہ ایک مومن کے عمل سے دوسرے کو نفع نہیں پہنچتا. میت تو سامنے رکھی ہے، اہل ایمان وضو کر کے پاک جسم پاک لباس کے ساتھ صفے باندھ کے کھڑے ہیں، تکبیریں پڑھ رہے ہیں، اور فائدہ میت کو پہنچ رہا ہے، اس کی بخشش ہو رہی ہے. نماز جنازہ اس بات کا ثبوت ہے کہ ایک مومن کا عمل دوسرے مومن کو فائدہ پہنچاتا ہے. بعض لوگ کہتے ہیں ٹھیک ہے، نفع تو ہوتا ہے لیکن دعا سے ہوتا ہے. علامہ جلال الدین سیوطی رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے تو یہاں تک لکھا ہے کہ دعا سے نفع اجماع امت سے ثابت ہے، قرآن مجید سے ثابت ہے، اور اگر کوئی اس کا انکار کرے تو وہ قرآن کا ہی انکار کر رہا ہے. والذین جاؤوا من بعدہم یقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذین سبقونا بالإيمان. علامہ سیوطی فرماتے ہیں اگر دعا سے مرحومین کو فائدہ نہیں پہنچتا تو اللہ تعالیٰ نے صحابہ کے اس عمل کو مقام تعریف میں کیوں بیان کیا؟ یہ مقام تعریف میں بیان کرنا اس بات کی دلیل ہے کہ زندہ لوگوں کی، اہل دنیا کی دعا سے اہل برزخ کو فائدہ پہنچتا ہے. بعض لوگ کہتے ہیں دعا سے فائدہ پہنچتا ہے، لیکن یہ جو تم قرآن پڑھ کے کہتے ہو کہ یا اللہ سورۃ یاسین کا ثواب مرحوم کو قبر میں پہنچا دے، اس سے نفع نہیں ہوتا. موجودہ سعودی عرب سے کتاب شائع ہوئی ہے، کتاب الاذکار، اس گناہگار کے پاس موجود ہے. شارح مسلم امام یحییٰ شرف الدین نووی رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے امام احمد بن حنبل کا فتویٰ لکھا ہے اس کتاب میں کہ اگر اہل دنیا قرآن خوانی کر کے اہل برزخ کو ایصال ثواب کریں، اللہ قرآن خوانی کا ثواب قبروں میں پہنچا دے گا. امام ابن ابی دنیا اور علامہ سیوطی نے ایسی حدیثیں اپنی کتابوں کے اندر نقل کی ہیں، جو آدمی جمعے والے دن قبرستان جائے اور سورہ یاسین کی تلاوت کرے، اللہ تعالیٰ تمام اہل قبرستان سے عذاب اٹھا لیتا ہے، پورے قبرستان پر
اللہ تعالیٰ رحمت کی بارش فرما دیتا ہے. جو آدمی جمعے والے دن قبرستان جا کے سورہ یاسین کی تلاوت کرے, اور بعض روایات میں ہے جو آدمی قبرستان جائے اور 11 دفعہ کل شریف پڑھے, اہل قبرستان کی تعداد کے مطابق, جتنے لوگ وہاں دفن ہیں ان کی تعداد کے مطابق اللہ تعالیٰ پڑھنے والے کو نیکیاں عطا فرما دیتا ہے. اور اس سے پہلے میں نے الموجم الموسط کی ایک روایت بھی آپ کے سامنے بیان کی. جب ہم اس آل ثواب کی یہ روایات سناتے ہیں تو بعض لوگ کہتے ہیں یہ اخبار احاد ہیں, ان سے علم ظنی حاصل ہوتا ہے. تم کوئی حدیث متواتر, خبریں متواتر سناؤ. اب یہ ایک مشکل بات ہے کہ میں آپ کو اس طرف لے کے جاؤں, خبر متواتر میں, مشہور میں اور خبر واحد میں فرق کیا ہے. یہ راویوں کی تعداد کے حوالے سے حدیث کی 3 قسمیں ہیں, اور راویوں کے احوال کے حوالے سے بھی حدیث کی مختلف قسمیں ہیں, حدیث صحیح, حدیث حسن, حدیث ضعیف. یہ راویوں کے احوال کے حوالے سے حدیث کی قسمیں, اور راویوں کی تعداد کے حوالے سے احادیث میں جس روایت کو سب سے زیادہ ترجیح حاصل ہے وہ ہے خبر متواتر. کہ ہر دور میں اتنے راوی ہیں جن کا جھوٹ پہ جمع ہونا عقلاً محال ہے. تو لوگ کہتے ہیں اس موضوع پر کوئی خبر متواتر سناؤ, تم خبر واحد سے مضمون ثابت کر رہے ہو یا حدیث ضعیف سے. تو یاد رکھیں, ایک ہوتا ہے سند کا تواتر اور ایک ہے نفس مضمون کا تواتر. ایک مضمون پہ اگر 10 حدیثیں ہوں, چاہے وہ 10 کی 10 ہی اخبار احاد ہوں, لیکن ایک مضمون پہ اگر 10 حدیثیں آ گئی ہیں تو یہ معنوی اشتراک, مضمون کا جو معنوی اشتراک ہے, یہ قدر مشترک اس حدیث کے مضمون کو مضبوط کر دیتی, اس کے اندر ایک وزن پیدا کر دیتی ہے, پھر اسے استدلال کیا جا سکتا ہے. ایصال ثواب کے موضوع پر کوئی 1-2 حدیثیں نہیں بلکہ 100 حدیثیں. تو یہ جو مانوی قدر اشتراک ہے اس سے حدیث کے وزن, حدیث کے مضمون کے اندر وزن پیدا ہو جاتا ہے. اور دوسری بات جو اس سے بھی آسان ترین ہے کہ جس طرح سند کا تواتر حدیث کے متن کو مضبوط کرتا ہے, اس طرح عمل کا تواتر اس حدیث کے مضمون کو مضبوط کر دیتا ہے. عمل کے تواتر سے مراد یہ ہے کہ یہ ایصال ثواب کب سے کیا جا رہا ہے. دیوبندی مکتبہ فکر کے ترجمان ہیں منظور امن نعمانی. منظور امن نعمانی کی کتاب ہے تحقیق مسئلہ ایصال ثواب. اس میں منظور امن نعمانی نے مانا ہے, تسلیم کیا ہے کہ 2ری صدی ہجری کے بزرگ حضرت عبداللہ بن مبارک ایصال ثواب کیا کرتے تھے, اور حاجی امداد اللہ مہاجر مکی رحمت اللہ علیہ, جنہیں بڑے بڑے اکابرین دیوبندی جو ہیں جن کے نام پہ یہ مسلک چل رہا ہے, وہ لوگ حاجی امداد اللہ مہاجر مکی کے تقویٰ کو, للہیت کو, ولایت کو خراج تحسین پیش کرتے. مولوی اشرف علی تھانوی جس مدرسے میں پڑھاتا تھا جامعہ امدادیہ, وہ حاجی امداد اللہ مہاجر مکی کے نام پہ بنا. حاجی امداد اللہ مہاجر مکی رحمت اللہ علیہ کے ملفوظات میں ہے, شروع اسلام سے ہی اہل اسلام کا یہ معمول رہا ہے کہ قرآن خانی کر کے اہل برزخ کو ایصال ثواب کیا کرتا ہے. یعنی یہ کام آج ہم نے شروع نہیں کیا, شروع اسلام ہی سے اہل اسلام کا یہ معمول رہا ہے. اور بعض لوگ سمجھتے ہیں کہ شاید یہ ہمارے ہاں بر صغیر یا پنجاب سے ایسا سلسلہ شروع ہوا ہے, عرب شریف کے لوگ نہیں کرتے. میں باوزور اس کی محفل میں بیٹھا ہوا ہوں, میں نے مکہ شریف دیکھا ہے, حضرت شیخ الحدیث محمد بن علوی مالکی رحمت اللہ علیہ کی قبر پہ مکے کے لوگ بیٹھے ہوئے تھے اور سورہ یاسین کی تلاوت کر رہے ہیں. باب
حضور اس محفل میں اور اسے پاک کی محفل میں بیٹھا ہوا ہوں جو آج بیان کر رہا ہوں، کل اس کا جواب دے گی. محمد بن الوی مالکی رحمت اللہ تعالی علیہ مشہور محدث تھے، اہل مکہ میں آل سنت کے عظیم مبلغ تھے. ان کے مزار پہ جمعے والے دن حاضری ہوئی. مکی لوگ اہل عرب ان کی قبر پہ بیٹھے سورہ یاسین کی تلاوت کر رہے ہیں. تو یہ جو تواتر عمل ہے اس نے حدیث کے مضمون کے اندر وزن پیدا کر دیا. ایصال ثواب کا موضوع کوئی آج ہم نے شروع نہیں کیا یہ عمل، بلکہ شروع اسلام ہی سے اہل ایمان کا یہ معمول رہا ہے. ابن دینار رحمت اللہ تعالی علیہ کے بارے میں علامہ سیوطی نے لکھا ہے، جمعرات کی شام مغرب اور عشاء کے درمیان آپ دو نفل پڑھتے اور حضور کی ساری امت کو ایصال ثواب کر دیتے تھے. کس وقت نفل پڑھتے تھے اور کون سے دن؟ اعلی حضرت کی کتاب ہے ادیان الاربا، ادیان الاربا کے اندر اعلی حضرت شاہ احمد رضا خان بریلوی رحمت اللہ تعالی علیہ لکھتے ہیں کہ جمعرات کی شام روحیں اپنے گھروں کی طرف متوجہ ہوتی، آبا و اجداد کی ارواح انتظار کرتی ہیں کہ ہماری اولاد ایصال ثواب کے ذریعے مدد کرے. انتظار کرتی ہیں، کیا کرتی ہیں؟ اگر یہ انتظار کا لفظ آپ کے دلوں تک پہنچ جائے تو ایصال ثواب کی رغبت پیدا ہو جائے گی. اب یہ کتنی بڑی بے وفائی ہے، جفا ہے کہ ماں باپ کی روحیں تو قبروں میں انتظار کر رہی ہیں اور آپ کے پاس وقت ہی نہیں ایصال ثواب کرنے کے. ماں باپ کی روحیں، آبا و اجداد کی روحیں تو قبروں میں منتظر ہیں اور آپ کے پاس وقت ہی نہیں ایصال ثواب کرنے کے. بیٹا ٹی وی کے آگے بیٹھا ہوا ہے، بیٹا دنیا میں مصروف ہے اور ماں باپ کی روحیں عالم برزخ میں انتظار کر رہی ہیں کہ کوئی ہمیں ایصال ثواب کرے. خدا را جمعرات کی شام اپنے گھروں میں جمیع امت مسلمہ کے لیے ختم شریف دلایا کرے. جمعرات کی شام اہل ایمان کی روحیں عالم برزخ سے اپنے گھروں کی طرف متوجہ ہوتی. علامہ سیوطی لکھتے ہیں جناب ابن دینار کا یہ معمول تھا، مالک بن دینار رحمت اللہ تعالی علیہ کا، کہ جمعرات کی شام دو نفل پڑھ کے پوری امت مسلمہ کو ایصال ثواب. ایک جمعرات ایسی آئی کہ اپنا معمول وظیفہ آپ نے کیا، دو نفل پڑھے، ایصال ثواب کیا، پھر عشاء کی نماز کے بعد سو گئے، سر کی آنکھیں بند ہوئیں اور قسمت کی آنکھیں کھل گئی. امام الانبیاء خواب میں تشریف لے آئے اور حضور نے فرمایا ابن دینار تو ہر جمعرات میری امت کی قبروں میں جو تحفے بھیجتا ہے میں اس کا شکریہ ادا کرتا ہوں. حضور اپنی امت سے محبت کرتے ہیں، حریصن علیکم بالمؤمنین رؤوف الرحیم، آقا کریم کو اپنی امت کے ساتھ بڑی محبت ہے اور جو حضور کی امت سے محبت کرے حضور اس مومن سے بڑی محبت کرتے ہیں. امت رسول کو ایصال ثواب زیارت رسول کا باعث بن. ابن دینار فرماتے ہیں مجھے دیدار رسول ہوا تو میرا وظیفہ کیا تھا کہ میں ہر جمعرات حضور کی امت کو ایصال ثواب کیا کرتا تھا. جو امت رسول کو ایصال ثواب کرے میرے آقا خوش ہو کے اسے اپنا دیدار عطا فرما دے. تو یہ ایصال ثواب کا عمل 1400 سال کی اسلامی تاریخ میں تواتر کے ساتھ ثابت ہے اور اس کی مختلف صورتیں تواتر کے ساتھ ثابت ہیں. صدقہ و خیرات کر کے ایصال ثواب کرنا یہ بھی ثابت ہے، رفاعِ عامہ کا کوئی کام کرنا یہ بھی ثابت ہے. جناب
سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی والدہ کے لیے کنواں کھدوایا، یہ رفایامہ کا کام تھا، لوگ جب تک پانی پیتے رہیں گے فائدہ نفع ان کی والدہ کو پہنچتا رہے گا، اس کو ایک انعامی میرے ام سعد رکھا گیا۔ اسال ثواب کی یہ مختلف صورتیں 1400 سالہ اسلامی تاریخ میں تواتر کے ساتھ جاری رہی ہیں۔ اسال ثواب کی ایک صورت یہ بھی ہے کہ کسی بزرگ کو، کسی مرحوم کو اسال ثواب کے لیے جانور ذبح کیا جائے۔ بعض لوگ اس کو بھی حرام قرار دے دیتے ہیں، وما احل به لغیر اللہ کی آیت پڑھ کے، حالانکہ اگر وہ صرف اس آیت کے ترجمے پر ہی غور کر لیتے کہ اس کا ترجمہ کیا ہے تو کبھی غلط تشریح نہ کرتے۔ چلو اعلیٰ حضرت کا ترجمہ نہیں پڑھتے، تم شاہ ولی اللہ کا ترجمہ پڑھو۔ شاہ ولی اللہ نے اس آیت کے ترجمے میں کیا لکھا ہے کہ جس جانور کو ذبح کرتے ہوئے غیر اللہ کا نام بلند کیا جائے وہ جانور حرام ہے، اور جس جانور کو ذبح کرتے ہوئے اللہ کا نام لیا جائے، اللہ کے نام پہ جانور ذبح کیا جائے وہ جانور حلال ہے۔ ہمارا عقیدہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کو راضی کرنے کی نیت سے، اس کو خوش کرنے کے لیے، اس کا قرب حاصل کرنے کے لیے اللہ کے نام پہ جانور ذبح کرتے ہیں، اور اس کا ثواب اولیاء اللہ کی ارواح کو پہنچاتے ہیں کہ یا اللہ اس عمل کا ثواب فلاں بزرگ کی روح کو پہنچے۔ دائدار گولڑا نے لکھا ہے کہ اگر کسی کی نیت میں اللہ کی رضا شامل نہ ہو، اللہ کا قرب شامل نہ ہو، اور وہ کہے گی صرف اس ولی کے نام پہ میں جانور ذبح کروں گا، اور اللہ کا قرب، اللہ کی رضا اس کے پیش نظر ہی نہ ہو، اللہ کے نام پہ جانور ذبح نہ کیا جائے، تو ہمارے نزدیک بھی وہ حرام، اس کو کھانا، اس کا گوشت حلال نہیں۔ لیکن جو جانور اللہ کے نام پہ ذبح کیا جائے، اللہ کا قرب حاصل کرنے اور اس کی رضا حاصل کرنے کی نیت سے، اور ثواب کسی بزرگ کی روح کو پہنچایا جائے، یہ عمل شرعاً جائز ہے۔ اب جو لوگ کہتے ہیں نا وما احل به لغیر اللہ کا معنی ہے کہ وہ جانور جو غیر اللہ کے لیے حرام ذبح کیا جائے، غیر اللہ کے لیے ذبح کیا جائے وہ حرام ہے، تمہاری نیت ہوتی ہے اس کا ثواب پہنچے گا پیر سید لطفی علی شاہ صاحب کو، اور اس کی محفلوں میں بھی اور 11ویں شریف کے موقع پر بھی جانور ذبح کیے جاتے ہیں اولیاء اللہ کے اسال ثواب کی نیت سے۔ تو بعض لوگ کہتے ہیں نہیں تمہاری نیت تو ہے نا اس کا ثواب پیر سید لطفی علی شاہ صاحب کو پہنچے گا، تو ان کے لیے ذبح کر رہے ہو لہذا حرام ہے۔ اعلیٰ حضرت لکھتے ہیں کہ یہ جو تم شادیوں پہ جانور ذبح کرتے ہو یہ کس کی نیت سے ذبح کرتے ہو؟ سمجھ رہے ہیں میں کیا کہہ رہا ہوں؟ ولیمے پہ آپ نے 10 بکرے ذبح کر دیے، یہ کس کے لیے؟ اللہ کے لیے ذبح کیے ہیں یا براتیوں کو کھانا کھلانے کے لیے، شادی پہ آنے والوں کو کھانا کھلانے کے لیے؟ یہ جائز ہے یا ناجائز ہے؟ اور قصاب کس نیت سے ذبح کر رہا ہے جو گوشت بیچتا ہے؟ جانور قصائی گوشت بیچتا ہے، وہ جانور کو ذبح کرتا ہے تو اللہ کی رضا کے لیے، اللہ کے راستے میں ذبح کرتا ہے، یا کاروبار کی نیت سے ذبح کرتا ہے؟ وہ جانور حلال ہے، اس میں بھی تو اللہ کی رضا کی نیت نہیں ہے، صدقہ و خیرات کی نیت نہیں ہے، بلکہ نیت یہ ہے جانور کا گوشت لٹکاؤں گا، بیچوں گا، نفع کماؤں گا، اور وہ گوشت بھی ہمارے نزدیک حلال ہے چونکہ اللہ کے نام پہ ذبح کیا گیا۔ اب اگر وما احل به لغیر اللہ کا معنی یہ کیا جائے کہ جو غیر اللہ کے لیے ذبح کیا گیا وہ حرام ہے، تو پھر قصائیوں کا گوشت بھی حلال نہیں رہتا، پھر شادیوں پہ پکنے والا گوشت بھی حلال نہیں رہتا، چونکہ یہ بھی لوگوں کے لیے ذبح کیا گیا ہے، یہ نیت شامل ہے۔ تو میں نے آسان ترین پہلو آپ کے سامنے عرض کیا، اور اس پر اب ایک حدیث مبارکہ بیان کر رہا ہوں جس سے سارے شکوک و شبہات دور ہو جائیں گے، اور پھر تلاوت کردہ آیت مبارکہ کا ترجمہ آپ کے سامنے عرض کروں گا۔ عید کا موقع ہے اور ہمارے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے 2 مینڈھے منگوائے ہیں۔ مولا کائنات شیر خدا اسد اللہ الغالب امام المشارق والمغارب حضرت علی شیر خدا کرم اللہ وجل کریم پوچھتے ہیں، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہر کوئی ایک قربانی دے رہے ہیں، آپ 2 کیوں دے رہے ہیں؟
حضور نے فرمایا ایک اپنی طرف سے، ایک اپنی امت کے غرباء کی طرف سے. اب دوسروں کو ثواب پہنچانے کی نیت سے جانور ذبح کیا جا سکتا ہے یا نہیں کیا جا سکتا؟ اسلام تشریحات کا وقت نہیں ہے، میں نے بنیادی مواد آپ تک پہنچا دیا. ہمارے آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جانور ذبح فرما رہے ہیں اور دعا کرتے ہیں ربنا تقبل من محمد ومن آل محمد ومن امت محمد، الہی سے میری طرف سے قبول فرما، میری آل کی طرف سے قبول فرما، میری امت کی طرف سے قبول فرما. تو دوسروں کو ایصال ثواب کی نیت سے جانور ذبح کیا جا سکتا ہے. اللہ کے نام پر ہی ذبح ہوگا، اللہ کا قرب حاصل کرنے کی نیت سے ہی ذبح ہوگا، ثواب کسی بھی بزرگ کی روح کو پہنچایا جا سکتا ہے. ان آستانوں کا مقصد عقیدے کی اصلاح، عمل کی اصلاح. یہ آستانے دین سیکھنے کا مرکز ہیں. میں نے اب تک آپ کے سامنے عرصِ پاک کی حاضری کے دو مقاصد بیان کیے کہ ہم یہاں حاضر ہوئے بزرگوں کی روحانی توجہ حاصل کرنے کے لیے. میں نے کہا اس لیے آپ اپنے دلوں کو حاضر کر کے بیٹھے. دوسرا مقصد بیان کیا ایصال ثواب کرنے، ثواب کا تحفہ پیش کرنے کے لیے، ہدیہ نیاز کرنے کے لیے. اس پر میں نے چند ایک دلائل دیے. اب تیسری بات آپ کی خدمت میں عرض کر رہا ہوں کہ کیوں میں نے یہ عقائد کے، ابھی علامہ فاضل شہید فاضل جلیل علامہ منیر حسین صاحب خطیب اعظم لاہور بیان کر رہے تھے، رات کو علماء کے خطابات ہوئے، کیوں یہاں واعظ و نصیحت کا سلسلہ کیا جاتا ہے؟ ایک ہے خود اللہ کا قرب حاصل کرنا، اس کے لیے محنت کرنا، ایک ہے دوسروں کو اس راستے پر چلانا. جب کسی کو خلافت دی جاتی ہے، مسند ارشاد میں بٹھایا جاتا ہے، خلیفہ مجاز بنایا جاتا ہے، تو اس کو مرشدوں کی طرف سے حکم یہ ملتا ہے اب صرف اپنی فکر نہیں کرنی، امت رسول کی فکر بھی کرنی. حضور کی امت کی ان بھولے بھالے مسلمانوں کو ڈاکوؤں اور چوروں سے بچانا ہے اور دروازہ مصطفیٰ پر لے کے جانا ہے. خیر الناس میں ینفع الناس، لوگوں میں بہترین وہ ہے جو لوگوں کے لیے زیادہ نفع بخشے، جس کے وجود سے دوسروں کو نفع پہنچے وہ وجود بڑا ہی افضل ہے، وہ وجود بڑا شان والا ہے جس وجود سے دوسروں کو. کوئی اندازہ کر سکتا ہے پیر سید لطف علی شاہ صاحب کا وجود کیسا ہے؟ 108 سال ہو گئے دنیا سے پردہ کیے، نفع آج بھی لوگوں کو ملتا ہے. علماء کی تقریریں ہو رہی ہیں، آپ کو دین سمجھ آ رہا ہے نفع ہو رہا ہے یا نہیں ہو رہا ہے؟ ایصال ثواب کریں گے، روحانی توجہات ملیں گی، نفع ہو رہا ہے یا نہیں ہو رہا ہے؟ تو مسند ارشاد کی بات کر رہا تھا، یہ تو میں نے جملہ معترضہ کے طور پر کہا. جب کسی کو خلافت دی جاتی ہے تو اس کا مطلب یہ ہے اب صرف اپنی فکر نہیں کرنی، دوسروں کی فکر بھی کرے. صرف اپنی فکر نہیں کرنی، امت رسول کی فکر بھی کرنی، اور ان لوگوں کو ڈاکوؤں سے بچا کے دروازہ رسول پہ حاضر کرنا ہے. صاحبزادہ سید فیض الحسن شاہ صاحب والوں مہار بھی بڑی خوبصورت مثال دیا کرتے تھے. بچہ میلہ دیکھنا چاہتا ہے، ماں چاہتی ہے رش بڑا ہے کہیں تو میلے میں گم نہ جائے. چچا جا رہا تھا میلہ دیکھنے، ماں نے اپنے بیٹے سے کہا جا چچا کے ساتھ، چچا کی انگلی پکڑ کے میلہ دیکھ گیا. چچا نے بھتیجے کا ہاتھ پکڑ لیا. اب وہ سمجھدار ہے نا، اس لیے ماں بچے کو اکیلا نہیں میلے میں بھیج رہی، کسی سمجھدار کا ہاتھ پکڑا رہی ہے جو میلہ بھی دکھائے، بچے کو گم ہونے سے بھی بچائے اور واپس گھر لائے. یہ دنیا بھی ایک میلہ ہے اور اس میں بھی بڑی دلچسپی کی چیزیں ہیں جو دل کو کھینچ لیتی ہیں. کہیں ایسا نہ ہو
دنیا کے حسن میں کھو جاؤ، دنیا کے منصبوں میں کھو جاؤ، دنیا کی کششوں میں دل الجھ جائے اور اپنا اصل گھر بھول جاؤ. اگر چاہتے ہو کہ دنیا کا میلہ بھی دیکھیں اور اپنے گھر بھی پہنچ جائیں تو پھر کسی اللہ والے کا ہاتھ تھام لو. یہ اللہ والے دنیا کا میلہ بھی دکھائیں گے اور میلہ دکھا کے درے مصطفیٰ پہ بھی لے آئیں گے. وہ لوگ دنیا کے میلے میں گم ہونے سے بچ گئے جنہوں نے کسی اللہ والے کا ہاتھ پکڑ لیا. یہ گناہگار سپین میں گیا تو دل بڑا دکھا. سپین کا ایک شہر ہے ویلنسیا، وہاں مجھے دوستوں نے ویلنسیا کی تاریخ پر لکھی ہوئی کتاب دکھائی. جب وہاں عیسائیوں نے قبضہ کیا تھا مسلمانوں کے 30 مدرسے ایک شہر میں چل رہے تھے، آج وہاں ایک مدرسہ بھی نہیں تھا، ایک مدرسہ بھی نہیں تھا. اور وہاں جو نقشے ملتے تھے ان کے مطابق آپ جائیں نا کہ فلاں جگہ مسلمانوں کا قبرستان تھا، نقشے کے مطابق وہاں جائیں تو وہاں بازار بنے ہوئے ہیں. میں اس پر بڑا پریشان ہوا، کتابیں بزرگوں کی اٹھائی، سبب کیا ہے؟ ایک بزرگ کی تحریر مجھے بڑی پسند آئی. انہوں نے کہا سپین میں اسلام اتنے 100 سال رہا، بڑے مدرسے بنے، پر وجہ کیا ہے؟ کچھ عرصے بعد ہی بساط لپیٹ دی گئی، مسجدیں مٹا دی گئیں، مدرسے ختم ہو گئے. سبب کیا ہے؟ ہندوستان میں بھی مسلمانوں کی حکومت رہی، حکومت ختم ہو گئی پر اسلام وہاں سے ختم نہیں ہوا. روس میں بھی مسلمانوں کی حکومت تھی، ختم ہو گئی بخارا اور تاشکند میں. تاجکستان، ازبکستان کی ریاستیں، وہاں مسلمانوں کی حکومتیں ختم ہو گئیں، روس کی حکومت قائم ہو گئی، لیکن وہاں اسلام ختم نہیں ہوا. اور یہاں سپین میں کیا مسئلہ بنا کہ مسجدیں مٹا دی گئیں، مدرسے ختم ہو گئے؟ سبب یہ تھا، بر صغیر میں مسلمانوں کے مراکز کیوں قائم رہے؟ یہاں اللہ والوں کے آستانے بنے ہوئے تھے. تاجکستان اور ازبکستان میں کیوں مسجدیں آباد رہیں؟ وہاں اللہ والوں کے آستانے بنے ہوئے تھے. سپین میں کوئی خانقاہ نہیں تھی، سپین میں کوئی اللہ والوں کے آستانے نہیں تھے کہ جہاں سالانہ عرس ہوتے، جہاں تربیت کے مراکز ہوتے. تاریخ اٹھا کر دیکھ لے، جب کبھی مسلمان سیاست کے میدان میں ہار گئے، وہ ہاری ہوئی جنگ ان صوفیاء نے جیت کے دکھائی. جن علاقوں میں آستانے بنے، خانقاہیں بنی، وہاں اگر سیاسی طور پہ کبھی اسلام کی حکومت ختم بھی ہو گئی ہے، اسلام نہیں ختم ہوا. ان صوفیاء نے پرچم اسلام بلند رکھا ہے. تاتاریوں نے پوری دنیا کے اندر مسلمانوں کی حکومتیں ختم کی، لیکن پھر وہی تاتاری کلمہ پڑھنے لگ گئے. وجہ کیا ہے؟ اقبال کہتے ہیں پاسبان مل گئے کعبے کو سلم خانے سے. وہ صوفیاء جو خانقاہوں میں بیٹھے ہوئے تھے، انہی کے علماؤں نے تاتاریوں کے سروں کو اسلام کے آگے جھکا دیا. جب کسی کو مسند ارشاد میں بٹھا کے خلافت دی جاتی ہے تو اس کا مطلب یہ ہے صرف اپنی فکر نہیں کرنی، دوسروں کی بھی فکر کرنی. حضرت علامہ صاحب نے فیضان اولیاء کا نعرہ لگایا تو مجھے یہ بات تائید کے طور پہ یاد آئی. تحریک پاکستان کا دور تھا، کئی لوگ کہہ رہے تھے ہم پاکستان کی بے نہیں بننے دیں گے، کئی قائد اعظم کو کافر اعظم کہہ رہے تھے. شیخ پورا میں جلسہ تھا، چورا شریف کے بزرگ حضرت خواجہ محمد شفیع رحمت اللہ تعالی علیہ خطاب کر رہے تھے. ایک آدمی کھڑا ہوا کہنے لگا جی بات مولوی کہتے ہیں پاکستان کی پے نہیں بننے دیں گے.
حضرت خواجہ محمد شفیع رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے فرمایا، مجھے تو کل رات خواب میں حضور نے مبارک دی ہے کہ میں نے پاکستان کی منظوری دے دی ہے۔ لیکن یہ ملک بھی بنا ہے تو اولیاء کے فیضان سے بنا ہے۔ امیر ملت پیر جماعت علی شاہ صاحب رحمت اللہ تعالی نے ارشاد فرمایا تھا، جو میرا مرید ہے وہ پاکستان کے حق میں ووٹ ڈالے گا، اور جو پاکستان کے حق میں ووٹ نہیں ڈالے گا میں اسے اپنی طریقت سے خارج کرتا ہوں۔ یہ اولیاء ہیں جن کے فیضان سے آج میں اور آپ آزاد فضاؤں میں سانس لے رہے ہیں۔ تو جب کسی کو مسند ارشاد پہ بٹھایا گیا اس کا مطلب کیا ہے؟ اب صرف اپنی فکر، اب دوسروں کی بھی فکر کر۔ کنتم خیر امت، تم ساری امتوں سے افضل۔ کیوں افضل ہو؟ مختلف سبب ہیں۔ ایک سبب اس آیت میں جو بیان ہوا، اخرجت للناس، تم لوگوں کے نفع کے لیے پیدا کیے گئے، لوگوں کے نفع کے لیے۔ اور کون سا نفع؟ کسی کی دنیا بنا دینا، دنیا سوار دینا، یہ بھی نفع ہے، پر یہ وقتی عارضی نفع ہے۔ اصل نفع یہ ہے کسی کی آخرت سوار دینا، لا زوال کامیابی تک کسی کو پہنچا دینا۔ جس مقصد کے لیے تخلیق انسانی ہوئی ہے اس مقصد تک، اس منزل معرفت تک پہنچا دینا، یہ اصل کامیابی ہے، اصل نفع ہے۔ وہ نفع اس آیت میں بیان ہوا، تأمرون بالمعروف، تم دوسروں کو نیکی کا حکم دیتے ہو۔ کیا کرتے ہو؟ نیکی کا حکم دیتے ہو۔ وتنہون عن المنکر، اور برائی سے۔ خانقاہ، آستانہ، اس کا ایک بڑا مقصد دوسروں کی اصلاح۔ اور مجھے یہ کہتے ہوئے جو روحانی مسرت ہو رہی ہے اسے لفظوں میں نہیں بیان کر سکتا، کہ اس آستانہ عالیہ کو 125 سال کے قریب عرصہ ہو گیا، 108 سال تو ہو گئے حضور صاحب عرض کو دنیا سے پردہ فرمائے ہوئے۔ یہ آستانہ عالیہ 150 سال کے قریب عرصہ ہو گیا، اور یوں اسلاف کو دیکھیں تو 1400 سال یہ خون خدمت کر رہا ہے امت رسول، دوسروں کی اصلاح۔ میلوں کو اٹھانا ہے اور ستھرا کر کے اللہ کے دربار میں کھڑا کرنا ہے۔ دل کے داغ دھوئے جاتے ہیں، محبت رسول ان میں پیدا کی جاتی ہے۔ کنتم خیر امت اخرجت للناس تأمرون بالمعروف، تم دوسروں کو نیکی کا حکم دیتے ہو۔ ہمارے مشائخ تو جو فرض ادا کر رہے ہیں، آپ لوگوں کو عرس پہ آنے والے زائرین کو دیکھنا چاہیے کہ ہم صاحب عرس کی سیرت پر کتنا عمل کر رہے ہیں۔ ہمارے گھروں میں برائیاں ہوتی ہیں اور کبھی ہم نے نوٹس نہیں لیا۔ میرا بیٹا میری بات نہ مانے تو مجھے غصہ آتا ہے، اللہ کا حکم نہ مانے تو کبھی غصہ نہیں آتا۔ میرا بیٹا میری نافرمانی کرے تو مجھے غصہ آتا ہے، اور وہ اگر اللہ کا حکم توڑ دے، نماز نہ پڑھے، تو مجھے کبھی غصہ نہیں آتا۔ پھر اندازہ کرنا چاہیے کہ میرا ایمان کس سٹیج کا ہے، کس مقام کا ہے۔ آئیں آج اس سے پاک کی اس محفل میں ارادہ کریں کہ ہم اپنے گھروں میں اسلامی ماحول پیدا کریں۔ اس دور کا ایک بہت بڑا فتنہ بے حیائی ہے، اس دور کا بہت بڑا فتنہ بے حیائی ہے۔ آپ کے گھروں میں جو آپ کے بچے ہیں وہ حضور کے گلشن کے پھول ہیں، اگر آپ ان بچوں کو دین سکھاتے ہیں تو حضور کے گلشن کا چوکی دارا کر رہے ہیں، اور اگر آپ اپنے بچوں کی پرواہ ہی نہیں کرتے
اور آپ کے بچے یورپی تہذیب کے رنگ میں رنگے گئے، عقیدے میں بد مذاہب کے ہاتھ چڑھ گئے، تو آپ نے حضور کے گلشن کے ساتھ وفا نہیں کی. آپ کے سامنے، آپ کی آنکھوں کے سامنے حضور کا گلشن اجڑتا رہا اور آپ ٹس سے مس نہیں ہوئے. ترجیحات کیا تھیں جو گلشن رسول اجڑتا رہا اور آپ کو پرواہ نہیں؟ اپنی اولادوں کی فکر کریں. جدید دور کی بے حیائی، میڈیا کا زہر نسلوں کو ختم کر رہا ہے اور ان کے اندر سے اسلامی روایات کو ختم کر رہے ہیں. چند دن پہلے ایک دوست میرے پاس شادی کارڈ لے کے آئے، دعوت دی انہوں نے. میں نے شادی کارڈ پڑھا تو ایک بڑا خوبصورت جملہ لکھا ہوا تھا، اکثر آپ لوگ بھی پڑھتے ہوں گے. ٹائم لکھا ہوا تھا، فلاں ٹائم برات آئے گی، فلاں ٹائم رخصتی ہوگی، فلاں ٹائم تواضع احباب ہوگی. تو نیچے لکھا ہوا تھا، پابندی یہ وقت عظیم لوگوں کا شعر. دعوتی کارڈ شادی کا جو کارڈ تھا، میں نے کہا کیا ہی اچھا ہوتا اگر اس دعوتی کارڈ پہ تم یہ جملہ لکھوا دیتے، ہماری جو مائیں بہنیں آئیں گی سر ڈھانپ کے آئیں گی. یہ جملہ بھی تو لکھوایا جا سکتا، تو آپ کو وہ شادی کارڈ دینے پر بھی ثواب ملے گا، کیونکہ وہ صرف دعوتی کارڈ نہیں تبلیغی کارڈ بن گیا. کبھی شادیوں پہ جائیں تو پتہ چلتا ہے شاید اس قوم کو دین سنایا ہی نہیں گیا. جوان بچیاں کھڑی ہیں ہاتھوں میں پھول لے کے، نامحرموں کے اوپر پھول پھینک رہی ہیں، ان کے اپنے بال کھلے ہوئے ہیں اور نیم برہنہ لباس پہنے ہوئے ہیں، اور کسی کو بارات میں سے جرت نہیں ہوتی اس وقت امر بالمعروف کرے، کسی کو اس وقت جرت نہیں ہوتی کہ کہے کہ یہ کام غلط ہے. جس ڈگر پہ ہماری شادیاں چل رہی ہیں، اگر اسی طرح یہی ماحول چلتا رہا تو آنے والی نسلیں ہماری قبروں پہ تھوکنا پسند نہیں کریں گی کہ ان لوگوں کے سامنے دین مٹتا رہا اور یہ ٹس سے مس نہیں. انہوں نے لوگوں کو دین کی طرف بلایا نہیں، بے حیائی سے روکا نہیں. شادی کارڈ پہ اگر ایک جملہ یہ لکھوا دیا جائے کہ جو ہماری مہمان خواتین آئیں گی وہ ہماری عزت ماں مسلمان مائیں بہنیں سر ڈھانپ کے آئیں گی، تو اگر آپ بارش کا پہلا قطرہ بنیں، یہ کام شروع کریں، تو ممکن ہے کوئی سال بعد دو سال بعد فضا بن جائے. آپ کی توجہ اس طرف نہیں ہے، ہمت نہیں ہے یہ کام کرنے کی، سوچ میں پڑ گئے ہیں. توجہ تو میں نے دلا دی، اب نہیں ہوگا تو مطلب ہے پھر ہمت نہیں. آستہ ہی بول رہے ہیں، اونچا بولے گھر آواز نہیں پہنچی، بے شک اونچی آواز میں بولے گھر نہیں آواز پہنچے گی. اگر عورتوں کی اصلاح ہم نہیں کریں گے تو کون کرے گا؟ ان تک دین ہم نہیں پہنچائیں گے تو کون پہنچائے گا؟ علماء بیٹھے ان سے پوچھیں، قیامت کے دن ایک عورت، ایک بے حیا عورت چار مردوں کو دوزخ میں لے جائے گی، ایک بے عمل عورت جو دین پر عمل نہیں کرتی تھی قیامت کے دن چار مردوں کو دوزخ میں لے جائے گی. یا اللہ، میرا باپ نماز پڑھتا تھا، مجھے اس نے نماز نہیں سکھائی، باپ بھی لیا چونکہ اس نے امر بالمعروف نہیں لیا. بیٹی باپ کو لے جائے گی، بیوی خاوند کو، یا اللہ میرا خاوند نماز پڑھتا تھا، مجھے نہیں اس نے دین کی تبلیغ کی، مجھے نہیں دین کی دعوت دی. ماں اپنے بیٹے کی شکایت کرے گی، بہن اپنے بھائی کی شکایت کرے گی. یہ چاروں رشتے، کلکم راعین وکلکم مسئول عن رعیتہ، اپنے گھروں کی فکر کریں. دشمن ہمارے گھروں کے اندر داخل ہو چکا ہے اور بے حیائی کا ایک سیلاب ہے جس کا اس وقت ہمیں بہت بڑا